कर लेता है उसके अंदर, अपने मालिक की याद के अंदर अपने आप को गुम कर लेता है, तो फिर परवरदिगार उसमें इतना करम करता है, अपनी अनवार और तजल्लियात उतनी उसमें भेज देता है कि देखने वाले को बंदा नहीं कुछ और नजर आता। हकीकत में बंदा होता है, उसे कोई माबूद माने तो ये कोई अच्छी बात नहीं है, बल्कि वो मुशरिक हो जाएगा, लेकिन उस माबूदियत वाली सिफ्त भी उसके अंदर नहीं आ सकती। लेकिन ये जरूर होता है कि जैसा रंग उसका होता है वैसा रंग उसी का हो जाता है। फिर उनके पास जाना, लेकिन ये भी बात बांध लें, पल्ले बांध लें, ऐसा भी हो कि पहले अपने आप को वो जिक्र इलाही में मशगूल कर ले, 24 घंटों में से 24 घंटे उसी की याद में लगा रहे। दुनिया जमा करने वाला, मालो सर जमा करने वाला, दुनिया की आसाइशें अवेल करने वाला, दुनिया के चक्कर में सुबह से लेकर रात तक काम करने वाला, उस बात को याद रखें, जो लोहा भट्टी में जाता है वही शक्ल इख्तियार करता है, उसके किनारे पर बैठने वाला भी इख्तियार नहीं करता। ये होता है फकीर। अब आ जाए, पीर था ना ये मकाम, मुरीद की तरफ आ जाए। मुरीद को उससे फैज कैसे लेना चाहिए पता है आपको? जैसे पीर अपने मालिक की बारगाह से ले रहा है ना, कैसी शक्ल उसने इख्तियार की, अपने आप को गुम कर दिया उसमें। ऐसे ही है, जब मुरीद अपने आप को पीर के उस नक्श में सारे को गुम कर देता है, फिर उसको खुद ही फैज मिलना शुरू हो जाता है। अपनी शक्ल वैसी बना ले, वो अपना लिबास वैसा बना ले, अपना किरदार वैसा बना ले, अपने आप को वैसा बना ले जैसे उसके पीर ने उसे कह दिया है, तो फिर उसे फैज मिलना शुरू हो जाता है। फिर हर देखने वाला कहता है नहीं यार ये मुरीद नहीं है, ये तो उसके बराबर का उसका बनाया हुआ को बंदा है। लेकिन होता क्या है, आज तो दुनिया का निजाम ही कुछ और है ना, दुनिया की रीत ही कुछ और है, दुनिया का सिस्टम ही कुछ और है। इसलिए मेरे भाई, अगर आप चाहते हैं कि इनसे कुछ लेना, लेकिन ये भी बात पल्ले बांधें, जिसने अपने आप को पहले भट्टी में डाला हो, याद इलाही में रात दिन जिंदगी गुजारता हो, फिर उसका बोलना खालिक का बोलना हो, उसका कहना खालिक का कहना, उसका देखना रब का देखना, उसका चलना रब का चलना, उसके हाथ अल्लाह की तरफ से बरकत वाले हो जाते हैं। लेकिन ये बात याद रखें, अगर वो दुनिया में रह के दुनिया को जमा करता है, अल्लाह उसके रसूल के लोगों को दावत नहीं देता उसके अहकामात की, अल्लाह का आपा की तरफ उनको जाने नहीं देता, अपने दुनिया की आसाइशें जमा करता है, उनको दुनियावी लिहाज से अपने पीछे लगा लेता है, तो ये बात हकीकत नहीं है। हाँ, इसमें यह भी नहीं है कि मुरीद को ऐसा ये कि उसको पीर के अंदर ही गुम रहना चाहिए, खालिक से गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए। मेरे भाई, अल्लाह ताला तो रब्बुल आलमीन है, परवरदिगार तो बेनियाज है, अल्लाह तो सारे जहानों का रब है। इसलिए अगर मैं और आप भी चाहते हैं हमें भी कुछ मिल जाए, मैं और आप भी चाहते हैं कि हमें भी कुछ मिल जाए, तो हमें भी अपने आप को गुम होना होगा, हमें भी ये सोचना होगा कि हमने करना क्या है। क्योंकि मकाम और रुतबा और मर्तबा इनका आज तो फी जमाने में निजाम ही कुछ और है ना। मैंने बताया था पिछले मरतबा एक जगह पर जाने का इत्तेफाक हुआ तो बड़ी परेशानी हुई। जो जिक्र इलाही में मशगूल हो, आप खुद ही फैसला कर लें, जो भट्टी के अंदर लोहा होता है उसकी अपनी कोई हैसियत होती है, उसकी अपनी कोई हैसियत, वो तो आग की शक्ल इख्तियार करने गया होता है। इसलिए ये जो बुजुर्गान दीन ने दीन फैलाया ना हमारे बड़े सीर पाक हिंद के अंदर, इन्होंने ऐसे दीन फैलाया, अपने आप को ऐसा गुम किया याद इलाही के अंदर कि सिवाय उसकी जात के किसी और की बात ही नहीं करते थे, दावत दीन देते थे, अल्लाह उसके रसूल के अहकामात के ऐन मुताबिक जिंदगी गुजारते थे। जब भी दावत देनी है, मकाम देना है, रुतबा देना है, जो बात करनी है उसके मुताबिक करनी है। और जिनको फैज मिला फिर ऐसे मिला है, जिन्होंने अपने आप को उनकी जात के अंदर गुम कर दिया, अपने आप को उनके ऊपर निछावर कर दिया, जैसा जैसा जो उनका लिबास ऐसा लिबास, जैसा उनका चेहरा वैसा चेहरा, जैसा उनका इखलाक ऐसा इखलाक, जिन्होंने अपने आप को उधर गुम कर दिया तो फिर उन्होंने मकाम भी हासिल कर लिया। अगला जुमा इसी के मुताबिक इसी बात पर इंशाल्लाह आखिरी जुमा होगा ना, चौथा जुमा मैंने कहा था, 4 जुमा की बात हुई थी, ये तीसरा जुमा है ना।
تو چوتھا جمعہ انشاءاللہ تعالیٰ اس سے اگلی بات میں بیان کروں گا کہ مزید ان سے فیض کیسے ہے، اور نقطہ انشاءاللہ تعالیٰ اسی جمعے جو آنے والا جمعہ ہے نا اس جمعے کو بیان ہوگا اگر اللہ تعالیٰ نے زندگی دی تو۔ آپ سے بس یہ چھوٹی سی میری التجا اور گزارش ہے کہ پہلے نمبر پر اس کو پیر مانا کریں جس نے اپنے آپ کو لوہے کی بھٹی، آگ کی بھٹی میں ڈال دیا اور شکل ویسی اختیار کر لی، یاد الہی میں وہ گم ہو گیا ہو، اس کو پھر جا کے تو پھر اس کے پاس جا کے بیٹھو، پھر دیکھو بتائیں ذرا اس لوہے کو باہر نکالا جائے تو قریب بیٹھنے والوں کو سیک پہنچے گا کہ نہیں؟ آئے ہائے، دور دور سے سیک، ایسے ہی ہے نا۔ سوچو میرے بھائی، پھر جو یاد الہی میں گم ہو جائے اس کے قریب بیٹھ کے تو دیکھ کے تجھے مزہ آتا ہے کہ نہیں آتا ہے؟ اس لیے اللہ پاک کی بارگاہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور جنہوں نے یہ مقام حاصل کیا نا ان کا ہمیں ادب نصیب فرمائے، کیونکہ اسی لیے تو ہاں پھر یہاں جب مقام آتا ہے تو پھر رب کعبہ خالق کائنات اس کے بارے میں حکم دیتا ہے۔ میرے مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جس نے اللہ کے ولی سے بغض رکھا اللہ تعالیٰ کو اس کی طرف سے اللہ تعالیٰ کو اس کے ساتھ اعلان جہاد ہے۔ پھر وہ مقام آتا ہے، لیکن جب وہ بھٹی میں جل جائے تو وہ جو نماز روزے کا پابند نہ ہو، جو شریعت کا پابند نہ ہو، اپنے آپ کو دعوے کرے بہت بڑے بڑے، تو پھر سوچ لیا کرو کہ اس کا مقام وہ نہیں ہے۔ اس لیے میرے بھائی اللہ پاک کی بارگاہ سے دعا کریں کہ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے اور بزرگان دین کا ادب نصیب فرمائے۔ اب میں آپ کو اخیر کے اندر ایک بات بتلاتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مومن کی دعا کو قبول کرتا ہے، لیکن اس کو جلدی جلدی کیوں نہیں، اس کی دعا جو ہے نا ظاہری طور پر کیوں نہیں پتہ چلتا میری دعا قبول ہو گئی ہے؟ ایک تو یاد ہے میں نے پہلے ایک بات بیان کی کہ طوطے کو پنجرے میں بند کیوں کیا جاتا ہے بھلا؟ اس کی آواز آئے، اب سمجھ آئیے مالک نے کیوں بند کیا ہمیں پنجرے میں، آئے ہائے، سمجھ آئیے؟ ٹھیک ہے نا۔ اللہ پاک فرماتا ہے جب اس کو میں کچھ دے دوں گا، اللہ پاک نے طوطے کو بند کیا، کوے کو بند، ایمان والوں کو بند کیا، ایمان والوں کو جو نماز بھی پڑھتا ہے، قرآن بھی پڑھتا ہے، نیکی کا کام بھی کرتا ہے، دعوت بھی دیتا ہے، خرچہ بھی کرتا ہے، اس کے باوجود پھر پھنسا رہتا ہے۔ فرشتے کہتے ہیں باری تعالیٰ یہ بندہ تیرا نمازیں بھی پڑھتا ہے، قرآن بھی پڑھتا ہے، تیرے سامنے روتا بھی ہے، گریہ وزاری بھی کرتا ہے، اللہ ہر وقت جب بھی دیکھتے ہیں تیرے یاد میں لگا رہتا ہے، اللہ پھر بھی اس کی وہی حالت، اللہ پھر بھی پروردگار یہ روتا ہے تو پھر بھی اس کی بات نہیں سن جاتی۔ مالک فرماتا ہے ملائکہ تمہیں نہیں پتا اگر اس کو کچھ مل گیا تو یہ تو اڑ جائے گا، اور پھر میرے سامنے یہ جو روزانہ کہتا ہے اللہ تو بڑا سونا ہے، اللہ تو مجھے معاف کر دے، اللہ تو میرے پر رحمت کر دے، اے ملائکہ اگر اس کی مراد پوری ہو گئی اس کو آپ کو یاد رکھو، پھر میرے سامنے گریہ وزاری تو نہیں کیا کرے گا نا، پھر تو یہ دنیا کے جنجال میں پھنس جائے گا، پھر یہ دنیا کے معاملات میں پھنس جائے گا۔ میں چاہتا ہوں اس کو دنیا میں دیتا چلا جاؤں، آخرت میں دیتا چلا جاؤں، اسی لیے تو اس کو قید کر کے رکھا ہوا ہے کہ اس کی آواز مجھے میاں مٹھو والی بڑی پیاری لگتی ہے۔ جب یہ روز روز میرے سامنے روتا ہے، جب روز روز میرے سامنے گریہ وزاری کرتا ہے تو مجھے اس کا بولنا بڑا پیارا لگتا ہے۔ اچھا اللہ والوں کی بات بھی سن لیں ہم ذرا۔ داتا علی حجویری رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ کا بھی مزار جو تھا نا وہ مطلب مزار کم بنا تھا، صرف قبر مبارک بنی ہوئی تھی، تو کوئی قاری صاحب گئے حافظ صاحب اور جا کے داتا علی حجویری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے پاس بیٹھ گئے اور قرآن پڑھنا شروع کر دیا۔ قرآن پڑھتے رہے، کافی دن گزر گئے، دل میں کوئی مراد لے کے چلے گئے، مراد پوری نہ ہوئی، کئی دن گزر گئے، ایک ہجڑا آیا، ہجڑا سمجھتے ہیں نا، ہجڑا آیا، اس نے 2-4 مرتبہ اپنے ہاتھ پہ ہاتھ مارا اور جناب اپنی مراد لی اور لے کے چلا گیا۔ وہ جو حافظ صاحب تھے نا ان کو بڑا غصہ آیا کہ دیکھو وہ آیا اور لے کے چلا گیا، اور میں اتنے دنوں سے قرآن سنا رہا ہوں پھر مجھے نہیں ملا۔ ان کو یہ نہیں سمجھ آئی کہ پتہ کیسے چلا کہ اس کو ملا مجھے نہیں ملا، یہ بھی تو ایک مقام تھا نا کہ پتہ چل جائے اس کو ملا کہ نہیں ملا۔ جب غصہ آیا حافظ صاحب کو، حافظ صاحب نے اپنے کندھے سے رومال اتارا اور 2-3 رومال قبر پر مارے، کہنا بڑا بابا بنیا خسرے نو دندہ ہے تو سانو دندہ ہی کوئی نہیں، اینے دن ہو گئے نے دربار تے آ کے بیٹھا، ان کو دے دیا اور مجھے دیا نہیں، اتنے دن سے آپ کے مزار پر بیٹھا ہوں۔ جب باہر نکلے جہاں پہ روڈ آتی ہے کچہری چوک والی، کچہری والی روڈ، ادھر آئے تو ایک بزرگ سامنے سے
کہنے حافظ صاحب کہاں سے آ رہے ہیں؟ کہنے اتنے دنوں سے داتا علی جویری کے مزار پا کے بیٹھا ہوں، بڑا بڑا بزرگ بنے ہوئے ہیں، اتنے دنوں سے مجھے تو دیا نہیں ہے، وہ ہجڑا آیا اور وہ ناچ کے لے کے